friends, my name is Fatima Basi and welcome back to my channel. On 31st July 1980, Indian music lost its precious gem Mohammed Rafi. In this video, we pay a tribute to Mohammed Rafi through Ahmed Wasi. Ahmed Wasi is a Urdu poet, film songwriter and radio announcer. हर साल जुलाई का ये महीना महाराष्ट्र और खासकर मुंबई के लिए बारिश का मौसम लेकर आता है। तेज हवाएं, झक्कड़, तूफान, गरजते गिड़गिड़ाते बादल बरस के न जाने कितनों का नुकसान कर देते हैं, मगर जो हसास हैं, जज्बाती हैं, फन और हुनर के कदरदां हैं, वो इस महीने की आखिरी दिन यानी 31 जुलाई को याद करके बेचैन हो जाते हैं, गमगीन हो जाते हैं। जब संगीत की दुनिया का चांद डूब गया, जब मौसीकी तारीकी में डूब गई, जब एक ऐसी आवाज मौत की आगोश में सो गई जिसे मोहम्मद रफी कहते हैं। हजारों संगीत प्रेमी आवाज की शहदाई, शायरी और मौसीकी के दिलदादा दीवाने अपने गमों को भूलकर मोहम्मद रफी साहब की यादों में गमगीन हो जाते हैं और उनकी पलकों के बादलों से बेतहाशा अश्कों की बरसात होने लगती है और एक एक बूंद में मोहम्मद रफी की यादों की तस्वीरें उभरने लगती हैं। कौन भूल सकता है कि रफी साहब ऐसे फनकार थे जिन्होंने बहुत सी जबानों में गाया है, अपने अहद के हर मूसीकार के लिए गाया है और उसकी स्टाइल का गाया है और अपने दौर के हर हीरो के लिए गाया है। यही नहीं, वो साउथ के आने वाले नए हीरो के लिए, बंगाल के से आने वाले नए हीरो के लिए भी गाते थे और उनकी आवाज उस पे पूरी तरह फिट हो जाती थी, क्योंकि वो अब उस अदाकार के मैनरिज्म को अपनी आवाज में ढाल लेते थे। वो जानते थे कि पर्दे पर मेरी आवाज वो काम करेगी जो एक अदाकार कर रहा है, और इसलिए पहली बार पूछा भी करते थे। वो पहले गुलकार थे जो पूछते थे कि पर्दे पर इसे कौन अदा कर रहा है। बाद में दूसरों ने भी यही शुरू किया, पूछा कौन गाएगा पर्दे पर, लेकिन ये मोहम्मद रफी साहब थे जो जिन्होंने पहली बार पूछा कि पर्दे पर कौन गा रहा है और मैं किसके लिए गा रहा हूं, और उसी हिसाब से अपनी आवाज का की ऊंचाई या जैसा भी ढालना था उसे ढाला। और एक बात और मैं बता दूं कि मोहम्मद रफी साहब चूंकि खुद एक शौक ही लेकर आए थे कि मैं अदाकार बनूं, और फिल्म जुगनू में उन्होंने दिलीप कुमार के साथ एक छोटा सा रोल भी किया है, उनके दोस्त बने हैं, तो वो अदाकारी जानते थे और यही वजह है कि वो पर्दे पर अदाकारी करते थे। वो कोई नया सिंगर हो, नई गुलकारा हो, उससे इस तरह पेश आते थे जैसे पर्दे पर वही रोमांस कर रहे हैं। गाना रिकॉर्ड होते वक्त वो ऐसा लगता था कि जैसे वो खुद हीरो हो और सामने वाली हीरोइन खुद गाने वाली जो है वो हीरोइन है। एक बात और बड़ी दिलचस्प ये है कि उनके गाने हर दौर के अदाकार के लिए तो हुए हैं, अपने दौर के जब उस दौर के गाते थे उन्होंने ऐसे गाने भी गाए हैं जो थोड़े अलग थे। अलग इन मायने में कि फिल्म रागिनी के लिए ओपी नैयर ने किशोर कुमार का प्लेबैक मोहम्मद रफी की आवाज में दिलाया। गाना है मन मुरा बावरा, पर्दे पर किशोर कुमार गा रहे हैं लेकिन प्लेबैक मोहम्मद रफी का है। शंकर जयकिशन ने भी यही किया। फिल्म शरारत का गाना किशोर कुमार पर्दे पर गा रहे हैं और आवाज पसे पर्दा मोहम्मद रफी की है। फिल्म थी शरारत और बोल थे अजीब दास्तां है ये जिंदगी, हंसा दिया रुला दिया कभी। और एक और बात जो बड़ी खास है, और चूंकि मैं रेडियो से वाबस्ता रहा और यूं भी गानों से वाबस्ता रहा, फिल्मों के गाने सुनता रहा, एक ज़ौक था, एक शौक था, मुझे ये अंदाजा हुआ कि जब एक गाना मोहम्मद रफी साहब की आवाज में रिकॉर्ड हुआ और फिर वो किसी दूसरी गुलकारा की आवाज में रिकॉर्ड हुआ तो गाना मोहम्मद रफी का ही मशहूर हुआ। ये अजीब बात है। देखिए कि मैं आपको मिसालें देता हूं, जैसे आजकल में ढल गया दिन हुआ तमाम, ये दो आवाजों में है लेकिन मशहूर हुआ मोहम्मद रफी का गाना। तुम मुझे यूं भुला ना पाओगे, ये फीमेल वॉइस में भी है, अगर लोग मोहम्मद रफी का गाना याद करते हैं तो मुझे यूं भुला ना पाओगे। फिल्म जब प्यार किसी से होता है का टाइटल सॉन्ग, जब प्यार किसी से होता है,
یہ محمد رفیع کی آواز میں ہے اور وہی مشہور ہوا ہے، اور فیمیل ورژن بھی ہے مگر مشہور محمد رفیع کا ہوا ہے۔ 100 بار جنم لیں گے 100 بار فنا ہوں گے، یہ گانا بھی محمد رفیع کا ہی مشہور ہوا ہے۔ تقدیر کا فسانہ جا کر کسے سنائیں، اس دل میں جل رہی ہیں ارمان کی چتائیں، یہ بھی 2 ورژن ہے اس کے، لیکن مشہور محمد رفیع کا ہی گانا ہے۔ اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ محمد رفیع صاحب سب سے آگے تھے، سب سے برتر تھے، اور اسی لیے وہ سب کے دلوں میں ہیں، موسیقی کی دنیا میں ایک اہم مقام رکھتے ہیں۔ انہوں نے جو سنگ میل قائم کیے اور دائم کیے ہیں، ان کو ہلانا بڑا مشکل ہے، ان کے آگے نکلنا تو بڑی بات ہے، ان سنگ میل تک پہنچنا، ان پتھروں تک پہنچنا بھی بڑی بات ہے جو ناممکن ہے۔ ابھی تک تو کوئی محمد رفیع دوسرا پیدا نہیں ہوا، اور تاریخ کا یہ کہنا کہ تاریخ اپنے آپ کو دوہرا رہی ہے، پھر یہی غلط معلوم ہوتی ہے، یہ کہاوت غلط معلوم ہوتی ہے، کیونکہ اب محمد رفیع نہ پیدا ہوا ہے ابھی تک اور نہ کوئی آگے پیدا ہوگا۔ میری یادوں میں محمد رفیع صاحب کئی طرح سے ہیں، ایک تو میں ان کا فین تھا، ان کے گانے سنتا تھا، ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہوتی ہے، پھر ریڈیو سے جڑا تو بے انتہا فرمائشیں آتی تھی محمد رفیع صاحب کے گانے بجائے، اور پھر میرا اتفاق ہوا گانے لکھنے کا، جب میں گیتکار بنا تو فلم تھی ہیرا موتی جو او پی نیر صاحب نے مجھے لکھنے کو دی تھی، اس میں 6 گانے میں نے لکھے تھے، فلم کے سارے گانے، لیکن 3 گانوں میں محمد رفیع صاحب کی آواز تھی، ان کا سولو کوئی نہیں تھا، ان کے ساتھ دوسرا سنگر گلوکار تھا۔ تو پہلا گانا جب ریکارڈ ہونے جا رہا تھا، اس کی ریہرسل ہو رہی تھی، تو محمد رفیع صاحب، منا دا اور تمام سب لوگ آئے ہوئے تھے وہاں، ان کو او پی نیر صاحب نے گانا لکھوایا، تو میں نے دیکھا کہ ان کے پاس ایک ڈائری ہے، اور اس ڈائری میں وہ اس گانے کی تفصیل لکھوا رہے ہیں، ان کی زوجہ، ان کی اہلیہ کے بھائی محمد ظہیر صاحب یہ کام کرتے تھے، وہ لکھواتے تھے، اردو میں موٹے موٹے کالے حرفوں میں لکھا جاتا تھا گانا۔ تو انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ آپ کا نام وسیع واو سواد یہ ہے یا واو سین یہ عین ہے؟ تو میں نے اس کے کہا رفیع صاحب میں احمد وسیع ہوں واو سواد یہ سے۔ اردو والے اس کا فرق کو سمجھ سکتے ہیں، وسیع کا مطلب ہے جانشین، سکسیسر، اترادھیکاری، اور اسی لفظ سے وسیعت لفظ بنا ہے، اور وسیع واسٹ کو کہتے ہیں، پھیلاؤ کو کہتے ہیں، تو دونوں میں بڑا فرق ہے۔ لیکن رفیع صاحب چونکہ اردو کے آدمی تھے، وہ جانتے تھے، تو انہوں نے اس میں میرا نام بڑھا دیا، اور مجھے یہ پتا چلا کہ اس ڈائری میں یا اور ان کی دوسری جو ڈائریاں ہیں ان میں ساری تفصیل لکھی جاتی تھی کہ فلم کا نام کیا ہے، وہ اکیلے گا رہے ہیں یا ان کے ساتھ کوئی سنگر ہے، کورس ہے، کیا ہے اس کا نام، موسیقار کون ہے، گیتکار کون ہے، اور دوسری تفصیلات۔ تو مجھے لگا کہ یہ ایک تو بڑی دلچسپ ڈائری ہے، یہ ان کے اوپر کچھ کام ہونا چاہیے۔ تو میں نے اپنی اس خواہش کا اظہار ان کی صاحبزادی کے شوہر نامدار پرویز بھائی سے کیا بھی۔ میں نے کہا پرویز بھائی یہ ڈائریاں جو ہیں ان پہ کام ہونا چاہیے، اور ان پہ چھپیں اگر تو موسیقی کی انسائکلوپیڈیا بن جائیں گے، یہ تو تاریخ بن جائے گی، اتہاس بن جائیں گے۔ تو اور آپ جب کہیں اگر مجھے اس لائق سمجھتے ہیں، اس قابل سمجھتے ہیں، تو میں اس خدمت کے لیے جب بھی کہیے حاضر ہو جاؤں۔ خیر وہ بات آئی گئی ہو گئی، مگر مجھے بڑی خوشی ہوئی یہ جان کر کہ لوگوں نے کام کیا ہے اس ڈائری پر یا ان کے اور دوسری ڈائریوں پر، ان کے گانوں پر مسلسل کام ہوا ہے، کئی کتابیں چھپ کر سامنے آئی ہیں، اور یہ ایک بڑی اہم بات ہے کہ آنے والے وقت کے لیے یہ پتہ چلے گا کہ کس گانے کا گیتکار کون تھا، موسیقار کون تھا، محمد رفیع صاحب کے ساتھ کس نے گایا تھا۔ اور ایک اور بات سامنے آئے گی کہ بدلتے دور کے ساتھ گانوں کا ٹرینڈ، رجحان کتنا بدلا ہے، کیسے بدلا ہے، کیونکہ نسل بدلتی ہے تو زبان بھی بدلتی ہے اور خیالات بدلتے ہیں۔ وہ رومانس جو پہلے تھا وہ اب نہیں ہے، وہ عشق جو پہلے تھا اب نہیں ہے، اب اظہار عشق کے طریقے بدل چکے ہیں، اور اسی لیے گانوں کا ایک انداز بھی بدل چکا ہے۔ اور میں تو کہوں گا کہ یہ رفیع صاحب کو امر کرنے کے لیے، ان کو زندہ رکھنے کے لیے ایک بہت اہم اور خوشی کا قدم ہے۔